नाज़रीन नून लीग भी अब चालाक होगी, उससे भी थोड़ी बहुत ना सियासत करना आ गया है। कल एक ऐसा फीलर छोड़ा गया कि मेरे जैसा बंदा भी जिसे कहते हैं सटपटा कर रह गया कि क्या वाकई इसहाक डार को निगरान वज़ीर आज़म बनाया जा रहा है। और आज आप देखें कि पीपल्स पार्टी की शरी रहमान से जब इस हवाले से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जी कुछ लोग फेक न्यूज़ फैलाकर बाकायदा तौर पर निगरान वज़ीर आज़म का किसी के सर पे उन्होंने ताज भी रख दिया है, तो उन्होंने इसको फेक न्यूज़ बोला। और दूसरी जानब ये नाज़रीन मियां नवाज शरीफ जो हैं, ये इनकी खासियत है कि आखिरी दम तक ये चीज़ों को ज़ाहिर नहीं होने देते। आपने पिछला जो हमारे ये मौजूदा आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, इनका नाम बिल्कुल उस वक्त आया जब नोटिफिकेशन हो चुका था। तो इसलिए आप भी जमा खाता रखें, क्योंकि ये बिल्कुल भी एक नामुनासिब सा अमल था कि अगर इसहाक डार को वज़ीर आज़म बना दिया जाता या बना दिया जाए तो जो आने वाला इलेक्शन है उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर मैं कहता हूँ बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क होगा। और कोई भी इस इलेक्शन को जिसे कहते हैं ना कि फिर आपको पता है कि हमारा मुल्क जो है पहले ही किस्म का इतने ज़्यादा अदम इस्तेकाम का शिकार है, तो इसलिए ये अभी तक इसको फीलर के तौर पर ही लिया जा रहा है। और ये सिर्फ जानबूझ के छोड़ा गया और कुछ ऐसे अनासर इसमें मुलव्वस हैं जो ये सिर्फ ये चाहते थे कि हम ज़रा चेक करें कि जी इसहाक डार के नाम के साथ फिर क्या होता है। दूसरी जानब नाज़रीन दुबई में बहुत जिसे कहते हैं ना कि बड़े सुकून के साथ मुज़ाकरात जो हैं वो मुकम्मल तकरीबन हो चुके हैं। और अगले निगरान सेटअप के हवाले से, अगले इलेक्शंस के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम में तमाम तर चीज़ें जो हैं वो आलमोस्ट तय हो चुकी हैं। और सबसे बड़ी चीज़ ये कि निगरान वज़ीर आज़म का नाम भी जिस तरह चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम दिया नवाज शरीफ ने, और यहाँ पर शहबाज शरीफ साहब बाकायदा 2-3 दफ़ा गए बाजवा साहब की सिफारिशें लेकर, और पता नहीं क्या क्या किन किन लोगों ने उनको अप्रोच किया हुआ था। तो हर तरह का उन्होंने बाकायदा तौर पर इस हवाले से जो प्रेशर था उसको बलाए ताक रखते हुए उन्होंने वही किया जो उनके मन में था। और वो मेरे ख्याल में मुल्क के लिए एक बेहतरीन फ़ैसला, अब आप खुद देख सकते हैं जो आज की चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकरीर है जिसमें वो मुकम्मल तौर पर उनका विजन वाज़े होता है कि किस तरह से वो चाहते हैं कि फ़ौज के आप बिल्कुल नया रूप नाज़रीन आने वाले दिनों में देखेंगे। फ़ौज हमारी जो है वो बाकायदा तौर पर आपको नज़र आएगी कि मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की में अपना हिस्सा डालती हुई। तो बहरहाल इस चीज़ से ये क्योंकि बिल्कुल एक लंबा सब्जेक्ट है, मैं आता हूँ असल मौजू की तरफ कि जो दुबई है वहाँ पर बाकायदा तौर पर तमाम तर चीज़ें जो है फाइनलाइज हो चुकी हैं। और जो अगले इलेक्शन है नाज़रीन वो हर सूरत में 10 और 12 नवंबर के दरमियान जो है डेट आलमोस्ट उसको फाइनल कर लिया गया है। और ये मैं इसको जिसे कहते हैं कि क्योंकि मुझे कुछ ऐसे लोग ज़रूर हैं जो ये इस चीज़ के ऊपर उनका जो है वो उन्होंने बाकायदा तौर पर कंफर्मेशन की है कि जी इलेक्शन के हवाले से हम आपको बता सकते हैं, बाकी जो निगरान सेटअप है या बाकी जो चीज़ें हैं उसको जो है अभी तक डिस्क्लोज़ नहीं किया जा रहा। ज़ाहिर बात है हमारी कोशिशें जारी रहती हैं कि हम आखिरी खबर तक पहुँचें और आप तक वो चीज़ पहुँचाएँ सबसे पहले। लेकिन जो इस वक्त तक की इतलात है उसमें यह है कि 10 से 12 नवंबर की डेट जो है वो फाइनल उसको कर लिया गया है कि इलेक्शन जो हैं वो होंगे। और मियां नवाज शरीफ की जो वापसी है वो 18 से 22 और 25 सितंबर, ये अगस्त का महीना गुजरेगा। 16 सितंबर का दिन गुजरेगा जिस दिन चीफ जस्टिस हैं उमर अता बंदयाल साहब वो रिटायर होंगे। उसके बाद 18 और 25 के दरमियान मियां नवाज शरीफ जो हैं वो वापस आएंगे। और इस दफ़ा ये हकीकत है नाजरीन कि वो जेल जाने के लिए वापस नहीं आएंगे। ये मियां नवाज शरीफ अगली बार के जो हमारे चौथी बार जो है ना वज़ीर आज़म बनने के लिए पाकिस्तान आएंगे। और ये बात आप याद रखिएगा क्योंकि ये चीज़ें आलमोस्ट तय हो चुकी हैं। और जिस कहते हैं ना जिस नाम के ऊपर इत्तेफाक हो जाए, और आपने शहबाज शरीफ का कल फैसलाबाद में ख़िताब आपने वाज़ेह तौर पर एक किस्म का ऑफिशियली उन्होंने ऐलान कर दिया कि हमारे अगले वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ हैं। तो इसलिए इस चीज़ के ऊपर कोई अब बहस नहीं रही। अब असल मामला है निगरान सेटअप का। निगरान सेटअप जो है ये इसहाक डार वाला एक जानबूझकर एक शोशा छोड़ा गया, शोशा छोड़कर चेक किया गया। हालांकि नून लीग अंदर से चाहती यही है कि किसी तरह से कोई ऐसा बंदा, मैंने इसीलिए कहा था वो भाई अपने किसी छोटे से वर्कर को आप मौका दे दें, आप किसी ऐसे बंदे को दे दें मौका जो आपका तनख्वाहदार हो, आप किसी इरफान सिद्दीकी साहब जैसे बंदे को ले आएँ
تو پھر بھی بات جج جائے گی، چلیں وہ کسی زمانے میں صافی رہے ہیں، یا اس طرح کا کوئی بندہ لے آئے جو بالکل جسے کہتے ہیں اتنا زیادہ کلوز نواز شریف خاندان کے، جس کا نام سامنے آتے ہی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ بہت سارے لوگوں کے پسینے چھوٹ جائیں. تو اس لیے یہ ایسا بالکل بھی کوئی اس طرح کا بونگا فیصلہ جو ہے وہ بالکل بھی، مجھے بھی امید ہے اس معاملے کے اوپر کہ یہ جب کل نام آیا تھا ناظرین، اسی وقت میں نے یہ میرے ذہن میں یہ چیز جو ہے نا بیٹھ گئی تھی کہ یہ صرف اور صرف ایک فیلر کے طور پر چھوڑا گیا ہے، اور اس کا جسے کہتے ہیں نا ہماری پنجابی زبان کا ٹیسٹر لگایا گیا، اور یہ ایک ٹیسٹر لگا کر پوری پاکستانی قوم کو بھی چیک کیا گیا، سیاسی پارٹیوں کو بھی چیک کیا گیا، اسٹیبلشمنٹ کو، باقی تمام لوگوں کو بھی جہاں جہاں پہ چیک قسم کا لگانا تھا، جو ٹیسٹر لگانا تھا انہوں نے لگا کے دیکھ لیا، اور اس کا رزلٹ انہیں پتہ چل گیا. کیونکہ جتنے بھی کریڈیبل لوگ تھے ناظرین، جتنے بھی کریڈیبل لوگ تھے، سب نے کہا کہ نہیں، یہ اسحاق ڈار والا اگر آپ ان کو لے کے آتے ہیں ایز اے وزیر اعظم تو یہ پھر آپ سمجھ لیں کہ پھر آپ اپنی سیاست کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں. ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ اس چیز کو کہیں کہ جی نہیں جی یہ بڑی انصاف کے اوپر یہ فیصلہ ہے یا کوئی ایسی بات آپ سمجھیں. تو اس چیز کے اوپر کسی بھی صورت میں نہ تو کیا کہتے ہیں یہ تک بنتی ہے کہ آپ ایسے بندے کو لگائیں جو آپ کے گھر کا ایک فرد ہو. تو اس کے لیے بہرحال نام بھی فائنل ہو چکا ہے ناظرین، جو کابینہ ہے جو نگران وہ بھی فائنل ہو چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میاں نواز شریف نے تمام تر چیزوں کو 4 سے 5 بندوں کے درمیان یہ بات ہے، اور یہ بات بھی ان بندوں کے درمیان ہے جہاں پر ایک باقاعدہ حلف کے تحت یہ کہا گیا ہے کہ اس چیز کو کوئی بھی بندہ بھی ڈسکلوز نہیں کرے گا. کیونکہ جیسے میاں نواز شریف کے ذہن میں تھا، وہ ذہن میں تھا کیونکہ میاں نواز شریف لندن تھے، اب یہاں پر وہ دیگر پارٹیوں کے ساتھ ظاہری بات ہے ملنا مجبوری ہے، ان کے ساتھ ضروری بھی ہے کہ ان کے ساتھ آپ نے تمام معاملات طے کرنے ہیں کیونکہ آگے کا سیٹ اپ چلانا ہے. تو لگ یہی رہا ہے کہ جسے کہتے ہیں کہ مسٹر پرائم منسٹر نواز شریف اور مسٹر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری، تو اس طرح کی صورتحال جو ہے آگے بنتی ہوئی مجھے نظر آ رہی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے صدارت ملنے کے چانسز بہت ہی کم ہیں. ہو سکتا ہے کوئی ایسا ان کا جسے کہتے ہیں کہ ان کا جیک لگ جائے، لیکن مسٹر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری اور مسٹر پرائم منسٹر جو ہیں وہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ آگے بننے والے ہیں. تو بہرحال یہ اب تمام لوگ جو ہے اپنے بالکل ذہن کلیئر کر لیں کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ الیکشن جو ہیں وہ اب آپ کے سر پہ ہیں. نومبر کا مہینہ جو ہے، نومبر کی 10 اور 12، پہلے میں ہمیشہ جب بھی میں نے کہا اکتوبر اور نومبر کا میں نے بولا ہے، اور لوگ کیونکہ کہہ رہے تھے جی نہیں جی جنوری فروری مارچ ہو جائے گا، تو جنوری فروری مارچ نہیں ہوگا، الیکشن ہر حال میں نومبر 12 سے پہلے ہو جائے گا. اور دوسرے نمبر پر عمران خان کے گرد جو ہے وہ جسے کہتے ہیں ہم شروع سے سنتے آ رہے ہیں پچھلے 1 سال سے کہ گھیرا تنگ ہو رہا ہے، آج فلاں جو ہے وہ ناقابل ضمانت وارنٹ نکل گیا، ناقابل ضمانت فلاں وارنٹ نکل گیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا ناظرین. اور اگلے چند دن جسے کہتے ہیں راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے، عمران خان نے چونکہ کہہ دیا ہے کہ وہ جیسے ان کا نوٹس آیا الیکشن کمیشن کا ایک وارنٹ گرفتاری کا، تو انہوں نے کہا جی کہ میں کل الیکشن کمیشن میں پیش ہو جاؤں گا، اس میں کون سی بات ہے. تو اس لیے عمران خان اب فرنٹ فٹ پر آ کر لڑ رہے ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ خود میں کہتا ہوں کہ وہ ایک دلیر آدمی ہے، اس چیز کو تو ماننا پڑے گا. آج عدالت میں انہوں نے باقاعدہ طور پر پیش ہوا. ہاں یہ الگ بات ہے کہ کنڈکٹ کیا ہو رہا ہے، میاں نواز شریف ایک بڑے شریفانہ طریقے سے پیش ہوتے تھے، لیکن عمران خان کی جو پیشی ہوتی ہے اس میں باقاعدہ طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے ایک قسم کا اٹیک کیا جا رہا ہے. آج توشہ خانہ کیس میں دیکھ لیں، باقی سپریم کورٹ میں دیکھ لیں، باقی بھی جگہوں پر جہاں جہاں ان کی پیشی ہوئی ہے وہاں پر بالکل وہ اٹیکنگ پیشی تھی. وہ ایسا بالکل بھی نہیں تھا کہ ان کا کوئی ایسا ڈیفینسو موڈ ہو یا ڈیفینسو موڈ ہو. تو اس لیے عمران خان کے اوپر جو ہے ابھی تک کوئی ایسی کارروائی مجھے ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اگلے کم از کم اگلے کوئی 15-20 دن ہو سکتا ہے کہ 16 سپٹمبر سے پہلے شاید مشکل ہو، لیکن عمران خان کے لیے بہرحال سیاست کے دروازے ضرور بند ہو چکے ہیں. ان کے لیے نااہلی جو ہے وہ ایک نوشتہ دیوار ہے، وہ آج ہو جائے، کل ہو جائے، 15 دن بعد ہو جائے، یہ ہونا ہی ہونا ہے ہر صورت میں، چاہے وہ الیکشن کمیشن کے ذریعے کروائیں، چاہے وہ عدالت کے ذریعے کروائیں. کیونکہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ یہی چاہتے ہیں کہ جو بھی فیصلہ آئے وہ کسی ادارے کی جانب سے، خاص طور پر عدلیہ کی جانب سے آئے، اس کے بعد اس کے اوپر امپلیمنٹ کیا جائے. تو اس لیے اگلا سیٹ اپ آلموسٹ کلیئر ہو چکا ہے. صرف اور صرف وزیر اعظم جو نگران ہیں ان کے نام کے اوپر ابھی ہم کھوج میں ہیں کہ ہم آپ کو بتا سکیں کہ اگلا نام کیا ہے. لیکن کچھ بہت ہی جسے کہتے ہیں جب آپ نام سنیں گے تو یہ ایک لازمی امر ہے کہ وہ نام ایک مشہور نام ہے. مشہور اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ بالکل نون لیگ کے انتہائی جسے کہتے ہیں کہ وہ بالکل گھر کا قریبی بندہ ہوگا.
تو اس لیے 3-4 لوگ ایسے ہیں جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بالکل اندر کے اور خاص الخاص بندے ہیں، تو انہی میں سے کوئی نام ہے۔ بہرحال ہم اسی جستجو میں ہیں کہ جلد از جلد اس نام کی کھوج لگائی جائے، اور پھر وہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ ہم کافی لوگوں سے، جسے کہتے ہیں نا کہ پورے پاکستان سے پہلے کوشش کریں گے کہ آپ کو وہ نام بھی بتایا جائے۔ بہرحال کل تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔